सुल्तानों का सुल्तान आया। अरे कज गुलामो अरे बादशाहो आए झुकाओ हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए। मरहबा ये कौन से शहे वाला की आमद आमद है, बोलो मरहबा बोलो मरहबा। सरकार की आमद, मरहबा सरकार की आमद। कायम और दायम रहो। हमारे सुन्नी लोग क्या करते हैं, इधर भी हाँ हाँ उधर भी हाँ। याद रखिए मेरे मिल्लत के नौजवानों, नबी का मिलाद मनाते हैं, ये ईदों का ईद है। एक छोटी सी बात सुन लीजिए ना, सुकून से मैं एक छोटी सी बात आपको मैं बताना चाहूँगा। जितनी भी चीज हम ईद बकर ईद जो मनाते, हर चीज नबी के आने के बाद ही ना, क्या पहले से भी मनाते थे? तो आप फिर हम ये ईद मनाते हैं, लेकिन याद रखिए हम कोई फर्ज नहीं मानते। हम ईद मिलाद नबी मनाना कहीं फर्ज नहीं मानते, मुस्तहब मानते हैं। और कोई मुस्तहब को मना करे तो वो भी बना हमारे पर क्या फर्ज। पूरी दुनिया में देखिए नबी का मिलाद मनाते हैं। आज एक एमएलए साहब गांव में आएगा तो सब कोई जाते हैं। कौन सा हदीस में जाना? नहीं ना, उसके लिए तुमने हदीस नहीं पूछोगे, दलील नहीं पूछोगे। हजरात एक छोटी सी बात बोलूंगा, कड़वी है लेकिन सच। बात कड़वी है लेकिन सच है। अगर कोई लोग कह दे फातिहा करना शिरिक है, और शिरिक करने वाला उलमा से पूछे क्या होता? और निकाह टूटने के बाद जो बच्चा पैदा होगा वो क्या होगा? क्या होगा समझ जाइए। तो आज जितने भी लोग फातिहा करने से मना करते हैं, उसका बाप तो जरूर फातिहा दिया होगा, हाँ? उसका दादा तो जरूर फातिहा दिया होगा, उसका दादा नहीं तो उसका परदादा तो जरूर दिया होगा ना? ये नहीं है ना? तो जब उसका दादा फातिहा दिया है तो शिरीक काम किया, और शिरीक काम किया तो उसका निकाह टूट गया। जब निकाह टूट गया तो आप चुलबुलाते हैं तो तुम क्या बने? अब याद करो, इशारा काफी है, अब इशारा काफी है। तो हमें सोचना चाहिए, शिरीक बोलने से शिरीक किसे कहते मालूम? आज बात में शिरीक, लाइट लगाना शिरीक, झंडा लगाना शिरीक। अरे भाई शिरीक का मफहूम समझो। शिरीक का माने होता है बराबर शरीक। शरीक जैसा कि इसका हाइट 4 फीट है तो दूसरा भी 4 फीट कराना, यानी शरीकदार, जिसे कहते हैं दो भाइयों में हिस्सा बंटवारे में दोनों को बराबर मिलना चाहिए। हम कब मिलाद करके नबी को अल्लाह का बराबर करते हैं? हाँ, पहला नंबर तो आप लोगों को शिरीक बोलना ही नहीं चाहिए। हम मौलाना लोग भी शिरीक बोलने में कतराते हैं, शिरीक हजार बार सोचते हैं ये काम इसने किया, ये गुनाह कबीरा है या गुनाह सगीरा है, ये जायज है ये नाजायज, इतना बोलेंगे, फौरन शिरीक नहीं बोलेंगे। लेकिन आपके पास तो शिरीक का मिसिंग है, जो मिलेगा शिरीक, और अगर वो शिरीक नहीं है तो खुद ही मुशरिक हो जाएगा। तो पहले तो उसको बोलना ही नहीं शिरीक क्या है। अब फातिहा देना क्या शिरीक? तो शिरीक का मतलब अल्लाह के बराबर कर देना जी। शिरीक का मतलब अल्लाह के बराबर कर देना। तो हमारा बाप गुजर गया, माशाअल्लाह हमने उसके नाम पे फातिहा कर दिया, अस्तगफिरुल्लाह, क्या हम अल्लाह के बराबर उसको कर दिए? बिल्कुल नहीं। जब हम अल्लाह के बराबर किए नहीं तो शिरीक कैसे हुआ? कैसे शिरीक हुआ? शिरीक का माने होता है अल्लाह के बराबर करना। शिरीक का असल माने क्या होता है? एक खुदा के बजाय दो खुदा, एक खुदा के बजाय दो खुदा मानना, उसको शिरीक बोला जाता है। हम नबी को नबी मानते हैं, वली को वली मानते हैं, नबी को हम खुदा नहीं मानते, लेकिन खुदा से जुदा भी नहीं मानते। सुभान अल्लाह। हम नबी को खुदा नहीं मानते लेकिन खुदा से जुदा भी नहीं मानते हैं। अक्ल वालों मैं मानता हूँ मेरा मोहम्मद खुदा नहीं है। अक्ल वालों मैं मानता हूँ मेरा मोहम्मद खुदा नहीं है।
سبحان اللہ سبحان اللہ. خدا سے جدا بھی نہیں ہے. معزز سامعین کرام یاد رکھو، شرک کے بولنے سے پہلے، شرک کے سننے سے پہلے 1000 بار سوچو. کوئی کام کر دیا ہم تو خدا کے برابر ہو گیا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سبوں کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. پیارے نبی سے سچی و پکی محبت کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. خوب کی سیر چمن پھول چو نثار رہے، باغ جاتا ہوں میں گلشن تیرا آباد رہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. السلام علیکم. نماز پڑھے تو نماز ہو جائے گی. ایک آدمی اپنے ماں کو برا بھلا کہے اور مسجد میں عبادت کرے، عبادت قبول ہو جائے گی. ارے میرے رسول کی سگی ماں کا نام حضرت حلیمہ نہیں تھا. حضرت حلیمہ ماں کی حیثیت سے بھی نہیں آئی تھی، وہ تو اجرت کے لیے حضور کو لے کے گئی تھی. ان کا کام ہی تھا دودھ پلانا. ہر سال کسی نہ کسی بچے کو وہ دودھ پلاتی تھی. ان کے محلے کا یہ طریقہ تھا کہ دودھ پلا کر زندگی گزارتی تھی. دودھ پلانے سے جو مکے والے بچوں کی اجرت ملتی تھی، پیسہ ملتا تھا، وہ ایک طرح کی سروس تھی، اس کے لیے وہ آئی تھی. اللہ اللہ جب میرے آقا وہاں گئے تو اجرت نہیں دیکھا، یہ دیکھا کہ حلیمہ کے جسد سینہ مبارکہ سے لب لگایا تو کہا اے میری ماں، اب میرے اپنے رب کے عزت کی قسم جب آپ آؤ گی تو حال یہ ہوگا، دنیا یہ کہے گی، دنیا یہ جانے گی کہ آپ کسی اور کی ماں ہو، آپ کسی اور کو جنم دیا ہے. مگر سنو، جب آپ میرے پاس آؤ گی تو میں اپنی کالی کملی کو بچھا دوں گا، میں اپنی کالی کملی کو بچھا دوں گا. اور جب تک آپ بیٹھ نہیں جاؤ گی اس وقت تک میں بیٹھوں گا نہیں. اور ہوتا یہی تھا کہ جب حضرت حلیمہ آتی رسول اللہ کھڑے ہو جاتے. وہ آقا جن کے لیے جبریل کھڑے ہو، سارا شجر و حجر، ارے جن کے لیے عرش اعظم قدم رکھ دیں تو آقا کی بارگاہ میں عرش اعظم کہے مولا ساری کائنات ایک طرف ہے مگر تیرے حبیب کا قدم ایک طرف ہے. اللہ اللہ، جس کے قدم مبارک کا یہ عالم ہے اس کی ذات کا کیا عالم ہوگا. حضرت حلیمہ کے لیے کھڑے ہو جاتے اور جب تک وہ بیٹھ نہیں جاتی اس وقت تک آقا بیٹھتے نہیں اور چہرے کو اللہ اکبر رسول اللہ حضرت حلیمہ کی طرف کر دیتے اور پوچھتے امی جان آپ خیریت سے ہیں، آپ کی طبیعت وغیرہ ٹھیک ہے. آپ اپنی طرف سے جتنا ہوتا اپنی والدہ کی خدمت کرتے، خود لے جاتے، اونٹ پر بٹھاتے اور اونٹ سے کہتے یہ میری ماں ہے، یہ میری ماں ہے. اونٹ ہنہنا کر کہتا ہے یا رسول اللہ یہ آپ کی ماں ہے تو سارے انسانوں کی کیا سارے جانوروں کی ماں ہے. خوش نصیب ہم اونٹ ہیں کہ آپ کی ماں کو لے جا رہے ہیں. اندازہ لگاؤ جب حضرت حلیمہ کا حال یہ تھا تو سیدہ آمنہ کا کیا حال ہوگا جنہوں نے اپنے مادر شکم مقدس سے حضور کو جنم دیا تھا. اللہ اللہ میرے پیارے آقا فرماتے ہیں تم 1000 سال عبادت کر لو، 1000 سال سجدے کر لو، اگر تم نے اپنے ماں باپ کو کہہ دیا تو تمہارے 100 سال کی عبادتوں کو، 1000 سال کی عبادتوں کو تمہارے منہ پر مار دیا جائے گا. اور اگر تم نے عبادت میں کمی کی اور ماں نے اٹھا کر دعا کر دیا، باپ نے اٹھا کر دعا کر دیا تو تمہارے 1000 سال کی عبادت ایک طرف، ایک سجدہ تمہاری ماں کی دعا اور تمہارے باپ کی دعا وہ کروڑوں سال کی عبادت سے بہتر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے پیارے شہین اساس واساس الایمان حب النبی والہ. آقا فرماتے ہیں کہ ایمان کی بنیاد کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد مصطفیٰ کی محبت ہے. یعنی نماز کی بنیاد نبی کی محبت، روزے کی بنیاد مصطفیٰ کی محبت. جس کے اندر رسول کی محبت نہیں ہوگی اللہ اللہ کیا اس کے پیچھے آپ نماز پڑھ سکتے ہو؟ بتاؤ مجھے. خارجیوں نے حضرت عثمان غنی کو جب شہید کیا وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے. 3 دن تک مدینہ شریف میں وہ نماز پڑھاتے رہے مگر کسی صحابی نے ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھا. یزید نے جب قتل و غارت کیا اور مدینے کے مسلح کو خراب کر دیا اور ان کے لوگوں نے نماز 5 دن تک پڑھایا، ایک صحابی رسول نے نہیں نماز پڑھا. توجہ چاہتا ہوں وہاں کربلا کے اندر ادھر بھی نمازیوں کا خیمہ تھا کہ نہیں؟ حسین والے ادھر کیوں نہیں گئے اور ادھر سے واپس ادھر کیوں آ گئے؟ سمجھ میں آ گیا کہ ہر ایک کے پیچھے نماز نہیں پڑھی جاتی ہے، نماز اسی کے پیچھے پڑھی جاتی ہے جس کے دل میں